السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. چلیں آج نئی سورت کا آغاز کریں گے. سورة الانعام رکوع نمبر 1. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد سب تعریف للہ اللہ کے لیے ہے. الذی وہ جس نے خلق پیدا کیا. السماوات آسمانوں والارض اور زمین کو. وجعل اور اس نے بنایا. الظلمات اندھیروں. والنور اور روشنی کو. ثم پھر. الذین وہ جنہوں نے کفروا کفر کیا. بربہم ساتھ اپنے رب کے. یعدلون وہ برابر قرار دیتے ہیں. ہوا وہی ہے الذی جس نے خلقکم پیدا کیا تمہیں. من طین مٹی سے. ثم پھر. قضا اس نے مقرر کی. اجلن ایک مدت. وہ اجلن اور ایک اور مدت. مسمن مقرر ہے. عندہ اس کے ہاں. ثم پھر بھی. انتم تم ترون تم شک کرتے ہو. وہوا اور وہ ہے. اللہ اللہ. فی السماواتی آسمانوں میں. وفی الارض اور زمین میں. یعلم وہ جانتا ہے. سرکم پوشیدہ تمہارا. وجہرکم اور ظاہر تمہارا. ویعلم اور وہ جانتا ہے. ما جو تکسبون تم کماتے ہو. وما اور نہیں. تأتیہم آتی ان کے پاس. من آیتن کوئی نشانی. من آیاتی نشانیوں میں سے. ربہم ان کے رب کی. الا مگر. کانو ہیں وہ. عنہا اس سے. معرضین اعراض کرنے والے. فقد پس تحقیق. کذبو انہوں نے جھٹلایا. بالحق حق کو. لما جب. جاءہم وہ آیا ان کے پاس. فسوف پس ان قریب. یأتیہم آئیں گی ان کے پاس. انباء خبریں. ما اس کی جو. کانو تھے وہ. بہی جس کا. یستہزئون وہ مذاق اڑاتے. علم کیا نہیں. یرو انہوں نے دیکھا. کم کتنی ہی. اہلکنا ہلاک کر دی ہم نے. میں قبلہم ان سے پہلے. من قرنن قومیں. مکناہم قدرت دی تھی ہم نے انہیں. فی الارض زمین میں. ما وہ جو. لم نہیں. نمکن ہم نے قدرت دی. لکم تمہیں. وارسلنا اور بھیجا ہم نے. السماء آسمان کو. علیہم ان پر. مدرارن بہت برسنے والا. وجعلنا اور بنائی ہم نے. الانہار نہریں. تجری جو بہتی تھیں. من تحتہم ان کے نیچے سے. فاہلکناہم پس ہلاک کر دیا ہم نے انہیں. بذنوبہم بوجہ ان کے گناہوں کے. وانشأنا اور اٹھائی ہم نے. من بعدہم بعد ان کے. قرنن قومیں. آخرین دوسری. ولو اور اگر. نزلنا نازل کرتے ہم. علیکہ آپ پر. کتابن ایک کتاب. فی قرطاسن کاغذ میں. فلمسوہ پھر وہ چھو لیتے اسے. بیائیدیہم اپنے ہاتھوں سے. لقالا البتہ کہتے. الذین وہ جنہوں نے کفرو کفر کیا. ان نہیں ہے ہذا یہ. الا مگر. سحر جادو مبین کھلم کھلا. وقالو اور انہوں نے کہا. لولا کیوں نہیں. انزل اتارا گیا. علیہ اس پر. ملکن کوئی فرشتہ. ولو اور اگر. انزلنا اتارتے ہم. ملکن کوئی فرشتہ. لقودیا البتہ فیصلہ کر دیا جاتا. الامر معاملے کا. ثم پھر. لا ينظرون نہ وہ مہلت دیے جاتے. ولو اور اگر. جعلنا ہو بناتے ہم اسے. ملکن ایک فرشتہ. لجعلنا ہو البتہ بناتے ہم اسے. رجولن آدمی ہی. ولا لبسنا اور البتہ مشتبہ کر دیتے ہم. علیہم ان پر. ما جو. یلبسون وہ شبہ کرتے ہیں. ولقد اور البتہ تحقیق. استہزئ مذاق اڑایا گیا. برسولن کئی رسولوں کا. من قبل کا آپ سے پہلے. فحاق تو گھیر لیا. بالذین ان کو جنہوں نے. سخرو تمسخر کیا. منہم ان میں سے. ما اس نے جو. کانو تھے وہ. بہی جس کا. یستہزئون وہ مذاق اڑاتے. چلیں رکوع نمبر 1 مکمل ہوا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.